السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الحمد للہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بیبیز کے پیارے پیارے فینسی فروک کے ڈیزائن۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے۔ کاٹن فیبرک کے فروک ہیں، آپ کے سامنے پیش کی گئے ہیں۔ آپ کو اس میں مختلف کلر بھی دیکھنے کے لیے ملیں گے۔ پہلے آپ جو اس میں نیو کمر ہیں، ہمیں لائک کر ضرور کیجیے گا۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ڈوٹس والی فروک اتنی خوبصورت زبردست لگ رہی ہے، امبریلا ٹائپ کی ہے۔ آپ چاہیں تو اپنے بیبیز کے لیے ٹیل اپ ڈاؤن فروک بھی ایزیلی بنا سکتی ہیں، امبریلا فروک بھی بنا سکتی ہیں۔ بہت سے فروک چل رہے ہیں، فینسی فروک، نیٹ فیبرک کے فروک، کاٹن فیبرک کے فروک آپ اپنے بیبیز کے لیے ایزیلی بنا سکتی ہیں۔ جب آپ اپنے بیبیز کے لیے فروک بنائیں گے، آپ کو آئیڈیا آئے یا نہ آئے، آپ اپنے نئے یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں، آپ اس میں سے آئیڈیا بھی آپ کو دیکھنے کے لیے ملیں گے۔ آپ نے کیا بیبیز کے لیے بنانا اور کیا نہیں، کیا آپ اپنے بیبیز کے فروک پر ڈیزائننگ کرنا چاہتے ہیں اور کیا نہیں، آپ کو جو ڈیزائننگ اپنے بیبیز کے فروک پر کرنی پسند ہوتی ہے وہ آپ ایزیلی کر سکتی ہیں۔ آپ نے پیاری پیاری ڈیزائننگ کرنی ہے تو آپ یوٹیوب چینل کو جو وزٹ کریں گے اس میں آپ کو پیاری پیاری ڈیزائننگ بھی دیکھنے کے لیے ملیں گی۔ یہ آپ فروک دیکھ رہی ہیں، بہت خوبصورت زبردست لگ رہا ہے، سمپل سا ہے۔ اس پر ہم نے جو کنٹراسٹ کپڑا یوز کیا ہے وہ وائٹ ہے، نائف پلیٹ کی مدد سے تیار کیا گیا۔ آپ اپنے بیبیز کے لیے سمپل فروک بنانا پسند کرتے ہیں تو وہ بھی آپ ایزیلی بنا سکتے ہیں۔ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنے بیبیز کے لیے کیا بنانا پسند کرتے ہیں، کیا نہیں۔ آپ کے بیبی جو پہننا پسند کرتے ہیں وہ آپ اپنے بیبیز کے لیے ایزیلی بنا سکتی ہیں، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ آپ اپنے رینج کے مطابق بھی اویلیبل کر سکتی ہیں۔ یہ اس فروک اتنا ہی خوبصورت زبردست لگ رہا ہے، فلاورس بنے ہوئے بہت خوبصورت زبردست لگ رہے ہیں۔ فلاورس بھی آپ بہت ایزی ہوتے ہیں، فلاورس بنانا ایزی ہے، آپ کو بنانے آ رہے ہیں آئیں یا نہ آئیں، پھر بھی آپ بنانے کی کوشش ضرور کیجیے گا۔ یا آپ مارکیٹ سے بھی ایزیلی خرید سکتی ہیں۔ آپ اپنے بیبیز کے لیے فرل والے فروک بھی ایزیلی تیار کر سکتی ہیں، اس پر آپ اسٹیپ لگا لیں، یا سلیوس پر رکھنا پسند پہننا بھی بیبیز کو اچھا لگتا ہے۔ جب آپ کے بیبیز ایسے فروکس پہنیں گے بلکہ پہن کر بھی کمفرٹیبل محسوس کریں گے۔ پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسے لگے، اگلی ویڈیو کون سی پیش کی جائے۔ ہم آپ کے رائے کے منتظر رہیں گے۔ بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ، اگلی ویڈیو میں جلد حاصل ہوں گے۔ شکریہ ویورز۔